कोई बात जो मैंने भी कही कि इमाम कबीर सामने वाले को देखकर एक बात फरमाते हैं, अबू शाकिर जैसा भी आता है ऋषभ हकम से सवाल पूछता है और ऋषभ हकम से पूछता है अल्लाह का रब। अच्छा ये बात अपने जहन में रखिए, ये जो बात की है बड़ी कंप्लीट बात है, हुजूर साहब कहता बाजी ये अभी एक चीज आगे जाएगी तो उस रिवायत से रब देकर मैं समझा दूंगा। इसलिए मैंने कहा कि पिछले हफ्ते सवाल हुआ था लेकिन उस दर्ज के बाद ऋषभ भी हकम से कहता है वो आकर अब्दुल्ला जैसा भी कि अल्लाह का रब तुम्हारा कोई परवरदिगार है ऋषभ हकम के गौर है। उसने दूसरा सवाल किया अब कादर हुआ क्या वो कादर है ताकत रखता है कुदरत रखता है कादर कादर भी है और हर चीज पर गलबा भी रखता है। तो उस दहसान से सवाल किया यकदरु यदखिल अद्दुनिया कुल्लहा अलबीजा ला तकबुर अलबीजा तो वला तसबुर अद्दुनिया, तुम्हारा परवरदिगार ताकत रखता है ठीक है इतनी ताकत है कि दुनिया को अड्डे में डाल दे लेकिन शर्त है कि द अड्डा बड़ा हो तो दुनिया छोटी हो। ठीक अजीब अजीब सवाल करते थे काला हिशाब ने कहा अंदाजा बोलन दो मुझे। तो उसने कहा कि ठीक है का नजर तो कहा बोलन एक साल की बोलन है ये गुफ्तगू हुई सुबह खरा जा दो फारा के बाद हिशाब मिला भी अब्दुल्ला घोड़े पर बैठकर आए हिशाब कहबर एवं जावेद सादिक के पास उसमें तकियागा है मेरी वो अल्लाह और आपके अलावा किसी पर नहीं है। ठीक है अच्छा ये बड़ा यदि अल्लाह सुब्बा अलैक अल्लाह पर अल्लाह के बाद आप पर अल्लाह पर और आप पर खैर बार फकर अब्दुल्लाह छठे बंद फरमाया अब्बाजा साल क्या चीज पूछी है उसने। ऋषभ ने जवाब दिया कि बताया पूरा वाकई कैसा कैसा ये सब बातें हुई है एवं छठे बंद फरमाया या ऋषभ कब हवास सुन ये बताओ तुम्हारे हवास कितने तब सबको पता पहुंच आवाज में भाई कहा पहुंच आवाज है कहा कि अय्युहा असगर सबसे छोटा हवास कौन सा है काला अब्दुल्लाह ये देख लो और सबसे छोटी और कब कदर दौलत कितना साइज है इसका और सुनो तो कहा बिस्मिल अदसा अदसा कब तो अदसा कहते हैं ना वैदिफाई क्लास को यहाँ पर अदसा बात तो कहते हैं कि अदसा से बुरा जो देखती है चीज वो खड़े मसूर की या मसूर की दाल के बराबर होती है उसको अदस कहते हैं उससे अदसा ये अदसा होती है उर्दू वाला अदस जो दाद होती है उसकी तरह अब अकल में शायद उससे भी छोटी तो हिशाब से कहा छठे बोलते या हिशाब फत जो अब अखबर की दरवाजा था सामने देखो ऊपर देखो बताओ क्या देख रहे हो। हिशाब ने जवाब दिया मैं आसमान देख रहा हूँ सब अखबार व दूरत व खूबसूरत घर देख रहा हूँ हवेलियां देख रहा हूँ सहरा देख रहा हूँ पहाड़ देख रहा हूँ दरिया देखता हूँ। छठे बाब ने सुनने के बाद कहा जिस जात में इतनी ताकत है कि वो तुम्हारे वजूद में जो दाल से भी छोटी ज्यादा चीज है उसमें इतनी बड़ी चीजों को दाखिल कर दे तो क्या वो हटेगा तो दुनिया को दाखिल नहीं कर सकता कादर खिला दुनिया कुल लहा अलबीसा था कि वो हड्डे में पूरी पूरी दुनिया को दाखिल कर सकता है। इस तरह से दुनिया वाला था कुरल पीसा तो दुनिया छोटी होगी तो हड्डा बड़ा होगा فأكب هشام عليه وقبض يديه ورأسه ورجليه هشام نے گر پڑے ہاتھ چوبے سر چوبے اور امام کے پیر چوبے وقال حسبی عبد رسول اللہ بس کافی ہے یہ جواب آپ کا کافی ہے وانظر فائل منزل اپنے گھر گیا وغدا نہیں دیسا دوسرا دا ہے دیسا دیا ہے اس نے ہشام یا ہشام بھی دیجئے تو کم مسلمت بدم اجے کا متقاضل دی جواب فقال لو ہشام ان کتا جیتا متقاضل فاکر جواب دیکھو اگر تم صرف باتچیت کرنے آئے بھی نہیں اس سے صرف باتچیت کرنے آئے ہو جواب دینے نہیں ہے تو جواب یہ لاؤ جواب دیتا ہوں تم کو فخر سے دیسانی انو حد ناتا بابا کی عبداللہ جواب ملا نہیں ملا یہاں پڑھنی بہرہ لگتا ہے یہ فاکر جواب یہ جواب تو تمہارا ہے جواب دے دیا اس کو جب یہ سنا تو دیسانی ہشام کے گھر سے نکل گیا
آئے کس کے پاس؟ چھٹی مرد کے پاس. اجازت لی, امام نے اجازت دی, آئے بیٹھ گئے. بیٹھنے کے بعد کیا؟ یا جعفر ابن محمد دل دلی علی معبودی, اے جعفر ابن محمد مجھے میرے معبود کے بارے میں بتاؤ اور رہنمائی کرو. چھٹی باب نے کہا بس مک تمہارا نام کیا؟ جیسے یہ کہا فخر جہاں ہو ولم یخبر ہو بے اسمی, جیسے امام نے نام پوچھا کھڑا ہو ابو شاکر عبداللہ نیسانی اور نکل کر گھر چلا گیا. تو اس کے دوست جو تھے وہاں پر کہنے لگے کہ کیف لم تخبر بے اسمی, اپنا نام کیوں نہیں بتایا بھائی تم نے, امام نے تجھ سے نام پوچھا تھا تیرا. تو کہنے لگا کہ اگر میں امام سے یہ کہتا نہ تو پھول تو نہ ہوں, اگر میں امام سے کہتا عبداللہ تو امام یہ کہتے بد غزل نظر تعلق عبد, تو کہہ رہا ہے عبداللہ اور مجھ سے کہہ رہا ہے کہ اپنے بابو کی طرف تیری رہنمائی کرے, تو یہ کس کون سا اللہ ہے جس کا تو عبد ہے؟ تو یہ بتا پہلے نام تیرا ہے, تو میں کیا جواب دیتا؟ دوستوں نے کہا وہ دل رہی ہے وہ کل نہ ہوں, دوبارہ جاؤ جعفر بن محمد کے پاس اور کہو ید تو کھانا بابو دے, اپنا جو آپ کا معبود ہے وہ مجھے بتائیے کیسا ہے. وَلَا يَسْأَلُكَ عَنْ اسْمِكَ, اور یہ کہو کہ امام تم سے تمہارے نام کے بارے میں نہ پوچھے. دوبارہ گئے کہ جعفر بن محمد مجھے بتاؤ معبود کے بارے میں, وَلَا تَسْأَلْنِي عَنْ اسْمِي, ٹھیک نہیں میں نے غلط ترجمہ کیا. لوگوں نے کہا کہ چھٹے امام سے کہو کہ مجھے معبود کے بارے میں بتا دیجیے لیکن میرا نام مجھ سے مت پوچھیے, ٹھیک ہے؟ تو چھٹے باب نے کہا کہ بیٹھ جاؤ, بٹھا دیا. ایک بچہ آیا اس کے ہاتھ میں انڈا تھا, اس سے بچہ کھیل رہا تھا گوا پھیرا رہا ہو. تو چھٹے باب نے کہا کہ یہ مجھے انڈا دو, دابل دیا ہونا بل پیسا انڈا دے دیا, فداوا دہ ہو گیا بچے نے انڈا دیا. فقال له ابو عبد الله ابو عبد الرسول صلى الله عليه وسلم فرمایا یا نسوت ابو کے ہاتھ میں انڈا, هذا حصن مكنون, یہ ایک مضبوط قلعہ ہے, سفید انڈے کے اوپر چھلکا ہوتا ہے, مضبوط قلعہ ہے. لہو جلد غلیظ, اس کی جو کھال ہے پڈے کی ایک سخت کھال ہے, پڈے کی کھال سخت ہوتی ہے. وتحت الجلد الغليظ جلد رقيق, اور اس سخت چھلکے کے اندر ایک بہت نازک سی جلدی ہے. اگر آپ لوگوں نے دیکھا ہو انڈے کو جب آپ توڑے تو اس میں سے ایک جلدی نکلتی ہے. وتحت الجلد الرقيق, وہ جو ہلکی سی جلدی ہے سفید سے رنگ کی, اس کے نیچے کیا ہے؟ ذهبت بائعۃ بہتا و سودا ہے, فضت الزائبت اور پگلی بھی چاندی ہے. آپ کسی بھی برتن میں پگلی بھی چاندی پگلے ہوئے سودے کو رکھیں, آپ اس کو روکیں گے کیسے ملنے سے؟ ایک سوال یہ پیدا, یہ بہت سوال ہی فرما رہا ہے لیکن اس کے ذہن کو جھنجھوڑ دوں. پھر وہ فرما دے فضا زہابت الدوائعات تختلط بفضت الزائبہ, دا پگلا ہوا بہتا ہوا سودا مل رہا ہے پگلی بھی چاندی سے, پگلی بھی چاندی مل رہی ہے بہتے ہوئے سودے سے. یہ سودا اور چاندی کہاں سے آ رہی؟ زردی کو بہت کہہ رہے ہیں سودا سٹے کی, اور چاندی کس کو کہتے ہیں؟ سفیدی کو. کہیں دونوں مل نہیں رہے, ٹھیک ہے نہیں مل رہے. فہیا آدھا خالے ہو, یہ اپنے ہاتھ پر اسی طرح باقی ہے. لب یا خروج بن خارج ہو, نہ اس میں سے کسی نے کسی کو باہر نکلتے دیکھا ہے کہ جو مسلمون کہ جو اس کو کچھ کر کے آئے اس میں سے کہ یہ چاندی اور سونا آپس میں نہ نکلے. کامن سینس کیا کہتی ہے؟ دیکھیے میں نے آپ سے ایک دفعہ کہا تھا کہ امام کی احادیث جو ہوتی ہے جو ہم یہاں پڑھ رہے ہیں ابھی تک, اس میں بیشتر احادیث ایسی انتہائی سادی ہے اور انتہائی مشکل ہے. مطلب مشکل کیا؟ آپ اس کے اوپر جا کے ریسرچ شروع کر دیجیے کہ انڈے کی زردی سفیدی کیا ہوتی ہے, کیوں نہیں بگلتی, کیا ہوتا ہے. امام اتنی آسانی سے بات کریں, یہاں پر اگر ایک 5 سال کا بچہ بھی بیٹھا ہو اس کی سمجھ میں بات آ جائے گی کہ بات نہیں ہے انڈا دے گا. وہ فرما رہے کہ یہ جب نہیں مل رہا ہے آپس میں تو اس میں سے کسی نے باہر نکلتے ہوئے دیکھا کسی کو کہ جو اس انڈے کی نگہداشت کر کے ٹیک کیئر کر کے باہر آئے کہ اس کو اپنی جگہ پر رکھے, یہ سودا اور چاندی نہ ملے, کسی نے نہیں دیکھا. فیوں پھر ان سلایا, کوئی ایسا ایسی چیز باہر نکلے جو کہ انڈا صحیح ہے بالکل اور چاندی ہے سودا ہے اور اس کے اندر زردی ہے سفیدی ہے خراب نہیں ہوا, کوئی نہیں بتاتا. وہ دخل فی مفسد, تو اس کے اندر کوئی ایسی چیز جا رہی ہے جو بتایا جا کر اندر جائے اور جا کر اس کو خراب کر کے آ جائے. اب یہ بات جو ہے جملہ دیکھنے میں بہت سادہ لگ رہا ہے کو, نہ اندر سے کوئی نکلا ہے جو صحیح کر کے آئے, نہ باہر سے کوئی گیا ہے جو اس کے فساد کے بارے میں خرابی کے بارے میں بتائے. لیکن میرے خیال سے اس کے اوپر اگر کوئی میڈیکل سائنس پڑھنے والا طالب علم ہوگا تو وہ بہت اچھی طرح سے بات کر سکے گا.
جہاں تک مذہب جو اس کی نظر آ رہا ہے کہ وہ فرمانے پر زردی اور سفیدی اپنی جگہ پر ہے, ٹھیک ہے, جب چوزا نکلتا ہے تو زردی سفیدی اپنی جگہ پر صحیح سے ریئیکٹ کرتی ہے, چوزا بنتا ہے. تو کب یہ زردی سفیدی صحیح سے ریئیکٹ کرتی ہے؟ جب اپنے اس کے کیمیکل جو انگریڈینٹس ہیں, کمپوننٹس ہیں, وہ صحیح ہو. اگر نہیں صحیح ہوں گے تو یہ چوزا نہیں نکل سکتا. تو کون تھا اندر جس نے زردی سفیدی کو صحیح سے سنبھال کر رکھا, کون تھا اندر؟ اور کبھی کبھی خراب ہو جاتا ہے انڈا, یہ انڈے خراب ہو جاتے ہیں, تو یہ کیسے کوئی باہر سے اندر جا کے اس کو خراب کرتا ہے؟ یہ جو صحیح سے چوزے نکل آتے ہیں, نہ تمہیں یہ دکھتا ہے کہ کوئی اس کو تعمیر کرنے والا ہے, نگہداشت کرنے والا ہے, ٹیک کیئر کرنے والا ہے, اور جو انڈے خراب ہو جاتے ہیں تو اس میں تم یہ کہہ سکتے ہو کہ باہر سے کوئی چیز گئی ہے خراب کر کے آ گئی ہے. انڈا یہی ہے, جھلی ہے, جھلی کے اوپر سب چھلکا ہے, یہی پگھلا ہوا سونا, یہی پگھلی ہوئی چاندی ہے. نہ کوئی اس کا کیئر ٹیکر باہر سے اندر سے باہر آتا ہے کہ بھائی میں سب سیٹ کر کے آ گیا ہوں, اب الحمدللہ 20-25 میں چوزا نکل آئے گا. اور جو انڈے خراب ہو جاتے ہیں وہاں پہ بھی کوئی باہر سے کوئی جان ہی رہا ہوتا اندر, جو کچھ ایسی انڈے میں ہوتا ہے. تو پھر اس کے بعد جواب پوچھتے ہیں, لا یوں درا دل سکر خود اور دل اتسا, کچھ نہیں پتا اس انڈے میں سے چوزا نکلتا ہے. اب چوزے کا بودنس کیا ہوگا, چوزی ہوگا کیا ہوگا پتا نہیں, ہوگی چوزا مذکر نکلتا ہے یا بودنس نکلتا ہے, بولی نکلتا ہے یا بردا نکلتا ہے, کوئی نہیں بتا سکتا. تنفرقوا عن مثل الوان التراويز, تنفرقوا کہتے ہیں کہ سورہ فلق ہے نا, خدا اعوذ برب الفلق, مطلب صبح کو خدا پھاڑتا ہے, تاریخی کو پھاڑتا ہے تو صبح نکلتی ہے. امام فرمائے تنفرقوا, اسی کے اندر سے پھوٹتے ہیں, اسی کلر میں سے, اسی زرد اور سفیدی میں سے نکل کے آتے ہیں. مثل الوان التراويز, مور کے پروں کے جو رنگ ہیں اسی سفیدی اور زردی میں سے نکل کر آتے ہیں. اترا لہو مدبر, کوئی تدبیر کرنے والا دیکھتے ہو تم؟ اب آپ دیکھیے امام کیا فرمانا چاہتے ہیں. امام کہہ رہے ہیں یہ لوگ کون تھے, یہ کہتے ہیں جو کچھ ہے بس یہ کاز اینڈ افیکٹ ہے, اللہ تو معلوم ہے جو کچھ ہو رہا ہے یہی ہو رہا ہے. امام اس سے یہ کہہ رہے ہیں بھائی ایک ہی رنگ ہے اس میں, زردی اور سفیدی, ہرا کبوتر بھی اسی میں سے نکلتا ہے, سفید کبوتر بھی اسی میں سے نکلتا ہے, بور کے اندر ہزاروں پر ہوتے ہیں وہ بھی اسی میں سے نکلتا ہے. تم یہ بتاؤ نہ اس میں سے تم نے کسی کو باہر آتے دیکھا, نہ اندر جاتے دیکھا, یہ رنگ بھر کے کون ہے سفیدی اور زردی کے اندر, یہ بتاؤ تم کون ہے؟ امام نہیں کہہ رہا خدا, کہہ رہا ترا لہو مدبر, بتاؤ کون ہے, تم دیکھتے ہو کسی مدبر کو؟ تو راوی کہتا ہے کہ یا خود ابو شاکر دسانی کہتا ہے کہ فاطرق بلی ہے, سر جھکا کے بیٹھ گیا خاموشی کے ساتھ, سر اٹھا کر کہا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وحدہ محمد عبدہ ورسولہ وحدہ فعبادہ وحجتہ بل حجتہ من اللہ علی خلقہ وانا تائب مما کنت فیہ, گواہی دیتا ہوں اللہ کی رسالت, اللہ کی توحید کی, رسول خدا کی رسالت کی, آپ کی عبادت کی, آپ حجت خدا ہیں, اور میں توبہ کرتا ہوں اس چیز سے کہ جس عقیدے کے اندر میں تھا. میں نے اگر آپ کی خدمت میں بات عرض کی تھی کہ ہمیں اس سے تاریخ بھی پتہ لگتی ہے, اگر آج آپ جائیں اور جو بہت زیادہ توحید کے خلاف بات کر رہے ہیں, جو کہتے ہیں خدا کو نہیں مانتے, ان کے سامنے آپ یہ شاید روایت کو خدا والے کوئی اعتراض کریں, یہ آدمی جو تھا لکھا ہوا ہے اس کے اصحاب بھی تھے ساتھ میں, یہ معمولی آدمی نہیں تھا, باقاعدہ اس کو کہتے ہیں تھیوریٹیشن تھا, یہ نظریہ پرداز تھا خدا کی توحید کے خلاف, تبھی وہ کہہ رہا کہ میرے اصحاب نے کہا جاؤ اور یہ کہو, اس سے ہی نکل سکتا ہے لگتا ہے, دوست تھے, بہرحال گروہ تھا. امام کے پاس آیا, بہت سمپل چیز سے انڈے سے امام نے اس کو بتایا اور یہ مان گیا, سمجھ کر گیا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ مدینے میں یہ کوئی بیسک توحید بتانے والا ان کو کوئی نہیں تھا. آپ مدینے میں دیکھیں, مدینے کی تاریخ پڑھ جاتے, کیا فقہا تھے مدینے میں, کیا یونیورسٹی تھی, کیا درسگاہ تھی, مدینہ خوانی مرکز رہا ہے, درسگاہ رہا ہے. بھائی اگر درسگاہ رہا ہے تو یہ اتنے سمپل سوال کے بعد کیسے خدا پہ آ گیا, اس کا مطلب کوئی بتانے والا نہیں تھا. اگر آپ کہیں کہ ایک شہر میں مطلب ہم کہ میں کیا بتاؤں 500-600 مولانا ہے, اور ایک آدمی آگے کہ اچھا اب سمجھ میں آیا میرے کہ وضو باطل کیسے ہوتا ہے, تو آپ کہیں بھائی تم روزانہ 20-25 مولویوں سے ملتے ہو, کوئی سمجھا نہیں پایا تمہیں, یا تھوڑا سا اور پیچیدہ مسئلہ کرنے آپ مثال کے طور پر کہ خوبصورت زکات میں فرق کیا ہے, تو یہ اچھا مولانا آپ نے بتایا, اس کا مطلب کہ کوئی اس بات بیچارے کو 500-600-200-300 مولویوں سے نہیں بتا پا رہے تھے. یہ ایک عجیب ایک یہ ایک الگ مسائل ہے کہ اتنی سمپل بات کری امام نے اور اس نے توحید کو بدل دیا, کب میں توبہ کرتا ہوں اس سے. یعنی ان لوگوں کو جہاں بھی جاتے تھے یہ لوگ یا تو کافر قرار دے دیا جاتا ہوگا, یا کہا جاتا ہوگا پوچھو مت, یا
یا مطلب بحالی بوالی حاشیہ بردار جو بیٹھے ہوتے ہیں کسی کے بھی بہت ڈانٹتے ہوتے ہیں چیخ لگ جاتے ہوتے ہیں یہ سب ہوتا ہوگا. امام کے پاس آ رہا ہے, امام بالکل آرام سے بات کر رہے ہیں, سوال کر رہے ہیں اسے, ایک دم سے نہیں کہہ رہا خدا بس ثابت ہو گیا. تو یہ ہمیں کوئی چھپی ہوئی چیزیں مدینے کے حالات کی جو ہمیں پتہ لگتی ہے کہ کس طرح سے امام گفتگو فرما رہے ہیں اور کس طرح سے امام توحید کے بارے میں بات کر رہے ہیں. اب یہاں پر یہ جو ہے حدیث, اس سے کیا بات نکلتی ہے؟ اس سے ایک بات یہ نکلتی ہے کہ مادہ اپنے آپ کو کسی صحیح ڈائریکشن میں نہیں ڈال سکتا. اگر مادے کو آپ پیچھے لے کر جائیں, اس انڈے کو تو مرغی تھی, مرغی کہاں سے آئی؟ وہ ایک بہت لطیفہ, مرغی پہلے تھی, انڈا پہلے تھا. آپ اس کو حل کرتے ہیں, کبھی حل نہیں ہو سکتا. اگر مرغی تھی مرغی آئی کہاں سے؟ اگر انڈا تھا تو انڈا کس مرغی نے دیا؟ تو یہ ایک الگ بہت طویل بحث ہے بایولوجی کے پوائنٹ آف ویو سے. آپ کو کہتے ہیں مختلف نظریات, لیکن ہمارے جو عقیدے کے مطابق ہیں کہ وہ کائنات کو خدا نے بنایا اور خدا کے ارادے سے کائنات کی چیزیں آئیں. اب آپ کہیں کہ فلاں چیز بھی خدا کے براہ راست ارادے سے آئی, یعنی خدا نے ایک چیز کو خلق کیا, اس میں خاصیت رکھی اور اس سے ایک چیز بنی. یہ ایک الگ بحث ہے, میں یہاں پہ نہیں کرنے جا رہا. اور لیکن اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ مادہ اپنے آپ کو خلق نہیں کر سکتا. مادہ اپنے آپ کو خلق نہیں کر سکتا. اگر مادہ اپنے آپ کو خلق نہیں کر سکتا, اس کا مطلب قدیم نہیں ہے. میں نے کیا مثال دی تھی, اگر آپ پیچھے کی طرف جائیں, 100 سال پہلے موبائل نہیں ملے گا, ٹیلی فون نہیں ملے گا, 200 سال پہلے گاڑی نہیں ملے گی, 500 سال پہلے آپ جائیں, 1000 سال پہلے, 2000 سال پہلے جائیں, تو آپ کو یہی جانور ملیں گے, تلوار, خنجر, آئینہ, مٹی والی جو سینڈ واچ ہوتی ہے, وہ جو گھڑی جس سے چلتی ہے, اس میں ریت بھری ہوتی ہے, وہ ملے گی, چاقو, چھری, آگ, تانبا, پیتل کی زیورات, اس کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا. اور اگر آپ اسی طرح جاتے رہے 4000 سال پہلے, 5000 سال پہلے جائیں, تو وہاں پہ لوہا بھی نہیں ملے گا. آپ کو کیا ملے گا؟ آپ کو کلہاڑیاں ملے گی پتھر کی. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ انسان نے آہستہ آہستہ ان چیزوں کو نکالنا سیکھا. اور یہ بات سائنس نے ثابت کر دی ہے کہ مادہ اس طرح سے یہ چیزیں نہیں کہ وہ جو کہتے ہیں بگ بینگ ہوا, پہلا دھماکہ ہوا, پھر چیزیں خلق ہوئی. جب چیزیں خلق ہوئی تو مادہ اپنی سب سے سادہ ترین فارم میں تھا. اب اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ مادہ قدیم ہے, میری بات سمجھ رہے ہو؟ تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ 2000 سال پہلے کیا تھا کیا نہیں تھا, یہ مثال دی میں. یعنی اگر آپ بالکل پیچھے چلے جائیں تو مادہ اپنی سمپل فارم میں, مثلا سائنٹسٹ کہتے ہیں ہائیڈروجن تھی یا کاربن تھی یا پتہ نہیں کیا گیسز تھی, بہت سمپل فارم میں تھی سب سے. ٹھیک ہے, اس سمپل فارم سے یہاں تک آیا کیسے؟ یہ سائنس کے سامنے بھی سوال ہے. چھٹے وقت بھی یہ فرمانا چاہ رہے ہیں, اسی سوال کا جواب دے رہے ہیں. آپ کسی بھی سامنے جائیں اس کے لیے سوال ہے, چاہے آپ خدا کو مانے نہ مانے, آپ چھٹے وقت کو مانے نہ مانے, آپ مسلمان ہیں, کافر ہیں, سکھ ہیں, کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں, کہ سوال ہے کہ بھائی مادہ سمپل ترین فارم میں تھا, وہ یہاں تک آیا کیسے؟ خود بخود آ گیا. یہ سب ایک سسٹم تھا. کیسے سسٹم تھا؟ اس نے کیسے ہی رستے کو طے کیا. وہی بات جو امام چھٹے امام بہت ہی سادے انداز میں فرما رہے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ امام کا مطلب یہ 14 سال پرانی بات ہے. بھائی 14 سال پرانی بات ہے, جواب دے آؤ اس کا. سیدھی سی بات کر رہے ہیں امام. امام کہہ رہے ہیں انڈا, امام اگر لے کے جاتے ہیں اس کو کھانا, جب خلق ہوئی ایک گیس تھی, ہوا تھی, ریا تھی, اس میں یہ ہوا, تو اس کے جیسے 100 گنا بڑے آدمی بھی نہیں سمجھ سکتے. امام نے انڈے سے لے کر وہی بات کی جو ہمارے آج کے لوگ مادے کے بارے میں کر رہے ہیں. یہ مادہ ہے یا نہیں ہے, یہ کیسے خلق کر رہا ہے مادہ تک, اس میں سے کیسے مور کے رنگین پر نکل رہے ہیں, اس میں سے کیسے مختلف چوزے نکل رہے ہیں. اگر یہ مادہ خود ہے تو کون اس کو مینٹین کر رہا ہے؟ تم نے جاتے دیکھا کسی کو اندر سے باہر نکلنے دیکھا؟ نہیں نکلنے دیکھا. تو کون اس کو مینٹین کیے ہوئے؟ یہی کلر ہے, کوئی اور کلر اس میں نہیں ڈالا ہے. کہاں سے ڈالا؟ مادہ نے خود بخود کیا. مادہ میں اتنا شعور ہے کہ یہ انڈا کا ہے. بھائی ایھا المومنین, یہ انڈا جو ہے یہ کبوتر کا ہے, اس میں سے کبوتر نکلے گا. بھائی اس میں سے ہاتھی مت نکال دینا, کوئی بتانے والا نہیں. کہاں سے اس کے اندر یہ چیز آئی؟ انڈا بے جان ہے, کون بتا رہا اس کو کہ بھائی مرغی کے انڈے تو مرغی کا انڈا ہے, کل اس میں سے مگرمچھ نہیں نکلا ہے. یہ واقعی امام کی بڑی اچھی حدیث ہے کہ امام کہہ رہے کہ دیکھو یہ بتاؤ کون نکالتا ہے اس میں سے. تو یہ وہی بات ہے کہ مادہ بالکل سمپل فارم میں تھا. مثلا آپ ایک بات ہے, فٹ بال کی ایک گیند تھی, فٹ بال کی ایک گیند تھی آج سے 5 کروڑ سال پہلے. مثلا اس فٹ بال کی گیند میں سے یہ کیسے سب چیزیں نکل کے آئی ہیں؟ مادہ کو کس نے ہدایت دی کہ بھائی کوئلہ ایسے دبے گا, ہیرا نکلے گا, یہ سونا بنے گا, یہ کہاں سے ہو رہا ہے ساری چیزیں؟ تو یہ میرے خیال سے حدیث اس لحاظ سے بہت ہی اچھی حدیث ہے, اور یہ معمولی حدیث نہیں. اگرچہ الفاظ کے لحاظ سے معمولی, بچہ جا رہا تھا انڈا لیا, امام نے انڈے کے ذریعے اس کے مسئلے حل کر دیے. تو اب اگلی حدیث جو ہے یہاں پر وہ
چھٹے باب سے ہی ہیں. اور اب یہ وہی بات آ گئی کہ ہر حدیث کو پڑھا جائے یا نہ پڑھا جائے, لیکن یہ حدیث شروع میں جو ہے وہ تھوڑی سی مطلب ہم لوگوں کے لحاظ سے خشک ہے. البتہ امام کی خیر بات ہے, لیکن خشک اس لیے کہ اس کی تفسیر تشریح ذرا سی لمبی ہو جائے گی. میں اس کو وہاں سے پڑھوں کہ امام سے پوچھتا ہے آ کر کہ یہ بتائیے کہ دو خدا کیسے نہیں ہو سکتے. یہ ابھی خدا تک بات ہو رہی ہے نا, تو اب یہاں پر دو خدا کیوں نہیں ہو سکتے, دو خدا ہو سکتے. تو امام اس سے سوال کرتے ہیں کہ اتنا اسنا تم کہہ رہے ہو کہ دو خدا ہے, ٹھیک ہے دو خدا ہے مان لیتے ہیں, دو خدا لم يخلو من ان يكون متفقين من كل جهه او مفترقين او مفترقين. دو خدا کو مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے. اب یہ سوال ہے کہ یہ ہر لحاظ سے ایک ہے یا ہر لحاظ سے دو ہے. سیدھی سی بات, دو جڑوں بھائی, دو جڑوں میں دے, تین جڑوں بھائی, تین جڑوں میں دے, ہر لحاظ سے یہ ایک ہے. آپ نے کہا ہر لحاظ سے ایک ہے, یہ تین جڑوا بھائی ہر لحاظ سے ایک ہے. کوئی سمجھ نہیں سکتا اگر ان کو ایک ساتھ لباس پہنا دیا جائے, کوئی نہیں سمجھ سکتا کہ جڑوا بھائی یہ تین الگ الگ آدمی ہے. لیکن عقلی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ بہت سے لحاظ سے مختلف ہے. جو بھائی غلط کھڑا ہے وہ بھائی ادھر نہیں کھڑا, اور جو ادھر کھڑا ہے وہ ادھر نہیں کھڑا, اور جو ابھی گیا تھا کمرے سے باہر اس کے بعد جو دوسرا بھائی آیا اور ہم کہیں گے ابھی تو آپ کمرے سے باہر گئے تھے آ گئے, یہ وہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. لہذا اگر ہر لحاظ سے یہ ایک ہے تو یہ پاسبل نہیں ہے, کیونکہ ایک لحاظ ہے جس کے لحاظ سے یہ ایک نہیں ہے. ایک ادھر ہے ایک ادھر ہے, ایک بند مادر سے فرض کی 4:25 میں پیدا ہوا تھا, ایک 4:24 میں, یہ ہر لحاظ سے ایک نہیں ہے. لہذا امام یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم کہہ رہے ہو کہ دو خدا ہے ہر لحاظ سے وہ ایک ہے, تو پھر وہ ہر لحاظ سے سوری ہر لحاظ سے وہ ایک ہے تو وہ دو نہیں ہو سکتے. کیونکہ جو ہر لحاظ سے ایک ہے ایک ہے, دو چیزوں کو تم کہہ رہے ہو کہ ہر لحاظ سے ایک ہے, تو یہ دو نہیں, ابھی ایک ہی کہو گا بس. آپ کے دو گاڑیاں گھٹی ٹھوٹا کر رہا تھا 2018 کا ماڈل, یہ بالکل سیم ہے, کوئی فرق نہیں ہے, جس میں آپ کو بیٹھے بیٹھ جائیے. یہ ہو نہیں سکتا کیونکہ ایک گاڑی ادھر کھڑی ہے ایک گاڑی ادھر کھڑی ہے. ہر لحاظ سے اگر ایک ہوتی تو یہ ایک ہی ہوتی, کہ بعض لحاظ سے دو ہے تبھی تو نظر آ رہی ہے دو. ہاں سیٹ کی جو اس پر کرسی لگی ہے وہ آرام دہ ہے, پیٹرول کی کنزمپشن ہوئی ہے, سہولتیں ہوئی ہیں, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن یہ بات واضح ہوئی نا کہ وہ اگر آپ کہیں کہ دو چیزیں ہیں اور ہر لحاظ سے ایک ہے کوئی فرق نہیں ہے, تو یہ ہو نہیں سکتا کیونکہ باہر ہاتھ ایک خدا ہے. فرض کیجیے کہ جس نے اس کہکشن کو سنبھالا ہوا ہے, ایک خدا ہے جس نے اس کہکشن کو سنبھالا ہوا ہے. اگر نہیں آپ کے دو خدا ہیں ہر لحاظ سے ایک نہیں ہے, لیکن دونوں مل کر کائنات کو چلا رہے ہیں, تو جو دونوں مل کر کائنات کو چلا رہے ہیں, جب آپ کہہ رہے ہیں دونوں مل کر, تو یہ خود آپ کا جملہ کہہ رہا ہے کہ دو ہے. لہذا یہ بات فرما رہے ہیں کہ جو دو تم کہہ رہے ہو خدا ہے, سوال کا جواب تو ملے ہر لحاظ سے ایک ہے یا ہر لحاظ سے دو ہے, ایک سوال امام کا. اور امام خود جواب دینے لگے فلما رأينا الخلق منتظما, ہم نے مخلوق خدا کو دیکھا ایک نظم میں ہے, والفلک جاریا, آسمان جو ہے وہ چل رہا ہے, والتدبیر واحدا, تدبیر کائنات کی ایک سسٹم کے تحت ہو رہی ہے, واللیل والنہار والشمس والقمر, رات دن سورج چاند دلنا سے حرکت امر, یہ جو چاند سورج اور یہ رات اور دن یہ چل رہے ہیں. فلم پر آئینہ, ہم نے جب یہ دیکھا چاند سورج یہ سب چیزیں چل رہی ہیں, تو اس بات پر رہنمائی کرتا ہے یہ چاند اور سورج کا چلنا, رات اور دن کا آنا, کس بات پر رہنمائی کرتا ہے کہ یہ کام جو ہو رہا ہے ایک پورے ایک مرکز کی طرف سے ہو رہا ہے, کہ جس نے پوری تدبیر کو سنبھالا ہوا ہے, دو نہیں ہے. مدبر واحد, اس بات پر روشنی ڈال رہا ہے کہ مدبر واحد ہے. اب دو باتیں کہہ رہے ہیں باب, سائل نے کیا کہا تھا, آپ یہ کیوں نہیں کہہ رہے خدا دو ہے, امام نے کیا کہا, دیکھو اگر تم کہہ رہے خدا دو ہے, تو اگر تم کہہ رہے ہر لحاظ سے یہ دو ہے, یہ دو ہے لیکن ہر لحاظ سے اس میں کوئی فرق نہیں ہے, تو یہ ایک ہو نہیں سکتے, یہ دو نہیں. اور پھر اس بات امام نے جواب دیا کہ نہیں یہ ایک ہے, کیونکہ ہم کائنات کو دیکھ رہے سسٹم ایک طرح سے چل رہا ہے. صحیح, ایسا نہیں ہو سکتا کہ سورج جو ہے وہ رات کو نکل رہا ہے,
उसके बाद एक एतराज करने वाले इसके ऊपर, इमाम फरमा रहे कि अगर तुम ये कह रहे हो कि खुदा दो है तो कोई चीज दो कब होती है, जब उनके दरमियान आपस में गैप हो, ज्यादा हो कम हो, दो उस वक्त होती जब गैप हो। इसका मतलब ये दो खुदा है, इनके दरमियान गैप है, तभी तो कहा जाएगा कि दो है। अगर इसको पिघला कर इसकी प्लास्टिक को एक कर लिया जाए सांचे में ढालकर मोल्डिंग मशीन में, और इसके पानी को एक थोड़ा सा बड़ा गिलास बन जाए, इससे आप कहेंगे वो दो जो है वो एक हो गया, फिर दो नहीं है। दो होने के लिए उनके दरमियान एक फासला होना चाहिए, एक इख्तलाफ होना चाहिए किसी भी किस्म का, तब आप कहेंगे ये दो है। तुम कह रहे हो दो होना ठीक है, उसके दरमियान फासला होना चाहिए नहीं होना चाहिए। अगर तुम ये कह रहे हो इन दाई का इसने, अगर तुम ये दावा कर रहे हो, तुम्हारा कहना यह है कि ये दो खुदा है, तो तुम्हें ये बातना पड़ेगा इनके दरमियान एक गैप है। ठीक, फुल जैतुन का बैदा, हाँ बैदा होगा, इन दोनों खुदाओं के दरमियान गैप होना चाहिए। हद है यकून है इसने, अगर गैप नहीं होगा तो इनको दो कैसे कहोगे, गैप होना चाहिए तब कहोगे दो। ठीक है, जब गैप होगा तभी आप कहेंगे दो। अच्छा, जब गैप हुआ एक खुदा ये एक खुदा ये, कि ये मतलब ये हसीस पे आ रही है कि उसके फरिश्तों ने भी सोचा होगा कि इमाम कहां से लेके बात आएंगे, कि जब ये दो खुदा है और इन दरमियान गैप है, तो गैप कोई चीज है या कोई चीज नहीं है? अगर तुम देखो कुछ नहीं है ये, तो गैप कहां से आ गया, गैप है ना, तो तीसरी चीज गैप हो गई, एक ये खुदा एक ये खुदा और एक ही गैप। तो तुमने दो खुदा माने, और खुदा कौन होता है, खुदा जो कदीम हो हमेशा से हो, इसका मतलब हमेशा से ये दो थे। जब हमेशा से ये दो थे तो इनको काटने वाली चीज भी हमेशा से इनके साथ थी, तो ये तीन खुदा हो गए, दो मानने का नतीजा तीन खुदा है। जब खुदा तीन हो गए तो ये इसके और इसके दरमियान एक गैप है नहीं है, और इसके और इसके दरमियान एक गैप है, तो तीन मानोगे अगर तुम तो तीन ये खुदा और दो पांच हो गए। क्या मतलब? अच्छा, अब फिर वही सवाल, ये हमेशा से है या बाद में है? तो ये तुम कह रहे हो कि खुदा हमेशा से थे, खुदा वही जो हमेशा से और हमेशा से इसी हालत में थे, तो इनको जो डिवाइड करने वाला डिवाइडर था वो भी हमेशा से होना चाहिए। तो एक दो तीन खुदा हो गए और ये दो इनके दरमियान डिवाइडर, पांच खुदा हो गए। अब पांच खुदा हो गए, बस पांचवी चीज नहीं है कोई, तो मैं इसको मोबाइल से लिख देता हूँ। फर्ज कीजिए चार खुदा हो गए, चार खुदा हो गए, एक दो तीन चार खुदा, इनके दरमियान तकसीम करने वाला ये चार खुदा, पांच छह सात, तुम सात मानोगे, जैसी सात मानोगे उन सात को तकसीम करने वाली कोई चीज होगी, तो जब सात को तकसीम करने वाली चीज होगी तो सात और प्लस को कितने हो जाएंगे, छह पांच कितने जितने भी हो जाएंगे। तो वो इमाम ने क्या फरमाया, फिर तीन कहोगे तो सुबह ये लाभ उतना ही अदद हो जाएगा, यानी उसने इमाम से कहा दो खुदा क्यों नहीं हो सकते, इमाम ने दो खुदा अगर मान लिए जाए तो इन्फिनिटी तक पहुंच जाएगा ये मसला। सोचा भी नहीं होगा इस बेचारे ने, मजदूर देखे इमाम उसको इन्फिनिटी तक पहुंचा देंगे, इमाम देखे इन्फिनिटी। अब इन्फिनिटी कैसे आपकी समझ में आ गया, यहां पर आप जितनी भी चीजें रखते जाए, ये किताब रख दे, ये चश्मे का बॉक्स रख दे, ये सारे खुदा है, तो इनके दरमियान गैप है नहीं है, क्योंकि हम फर्ज ये कर रहे हैं कि सात खुदा है। सात खुदा कब सात होंगे, जब इनमें गैप हो, अगर इन सबको मिला दिया जाए तो ये एक हो जाएंगे, तो भाई सात खुदा मानते हैं, फर्ज कर रहे हो, जब ये सात खुदा है तो हर एक के दरमियान गैप है, और हर गैप और उसके साथ जो खुदा उसके दरमियान गैप है, तो हर खुदा अपने पेयर के साथ मिलकर दो नए खुदा क्रिएट करेगा, तो ये लायका नहा तक पहुंच जाएगी। यदि वो आया था कहने के लिए दो खुदा क्यों नहीं हो सकते, भाई दो नहीं, जब दो बनेगा तो लातादाद खुदा हो जाएंगे, करोड़ों अरबों खरबों खुदा हो जाएंगे। काला हिशाम, हिशाम कह रहे हैं यहां पर फकर सवाल खान फमत दलील आ रही है, सिद्दीक सवाल किया दलील क्या है इस बात के ऊपर कि खुदा है। अब वो आ गया किसके ऊपर कि ये जो आप, अब वो यही कह रहा खुदा दो है क्यों नहीं हो सकते, वो कह रहा ठीक है मान लिया ये बात तो आपकी मान ली, मैं फंस गया, तो उसके जवाब हाल मैं फंस गया, लेकिन आपकी ये दलील क्या है कि जो एक मबदा है स्टार्टिंग पॉइंट है वो एक ही है, हर काम एक जगह से हो रहा है, इसकी क्या दलील है? तो इमाम ने फरमाया وجود الافعال دلت على ان صانع صنعها، یہ تمام کام جو کائنات میں ہو رہے ہیں نا، ایک ایسے سسٹم کے تحت ہو رہے ہیں جو اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ کوئی بنانے والے نے ان کو
istarası madalya. Orma o iki. اب دیکھیے یہاں پر بہت سارے فلسفہ اور پتہ نہیں بنتی ہو قلم کے اندر مشکل باتیں اصطلاحات آ سکتی ہیں, بالکل آ سکتی ہے, کسی کی ضرورت میں وہ سوال کر سکتا ہے. لیکن امام نے جیسے یہ کہا کہ یہ جو سارے کام کائنات میں ہو رہے اس بات پر دلیل ہے, رہنمائی کرتے ہیں کہ ان کا بنانے والے نے ان کو اس طرح سے بنایا. جیسے ہی اب بنانے والے کی بات آئی, اب ہمارے آپ کے سامنے کیا آئے گا, اب امام کیا کریں گے؟ امام کے پاس نہ دوربین تھی نہ ٹیلیسکوپ تھا, امام کیسے ثابت کریں گے, کیا کریں گے؟ اگر ہم بیٹھے ہوتے امام کے چلنے والوں میں سوچتے تو ہم یہ کہتے کہ مطلب ہم تو نہیں کہتے, کوئی بھی کہہ سکتا تھا کہ امام یہ کیا بات کرتی اتنی بڑی, ثابت کیسے کریں گے امام؟ ایک دم سے اتنی بڑی بات کی اس کو اتنا سمپل اور طرح سے ثابت کر رہے ہیں. امام نے فرمایا اللہ تعالیٰ اندر کا ایسا نظر تھا, ایسا پیدا مشکل مبنی کے. تو کبھی جب ایک بلڈنگ کی طرف دیکھتے جو مضبوط ہوتی ہے بہت اور بہت ہی استحکام کے ساتھ بنی ہوتی ہے علم تھا تو سمجھ دیتے ہو اندر ہم باندھ دیا کہ اس کا بنانے والا کوئی ہے. وہیں کچھ تدم تھا البانی, اگرچہ تم نے بنانے والے کو نہ دیکھا ہو مدم تو شاہد ہو اس کا مشاہدہ تر کیا ہو. امام نے فرمایا بلڈنگ کی مثال ہے تو مان لیتے ہو بلڈنگ بنانے والا کوئی ہے. اور وہ اس آدمی نے کہا کہ فبا ہوا, وہ اب کے بتائیں خدا ہے کیا چیز. تو امام نے فرمایا کہ یہ جو اچھا آپ دیکھیں جب بھی یہ پوچھتا ہے کہ کیا چیز ہے پھر وہ تو آپ بتاتے ہیں, میں آپ سے کہوں کہ مثال کے طور پہ کوئی کھانا ہے مطلب جو انڈیا کا کھانا ہم نے نہیں کھایا آج تک, ہم تو پاکستان کے ہم نے نہیں کھایا انڈیا کا کھانا, مطلب ایک خاص ڈش ہے ٹھیک ہے. مطلب میں بہت سالوں تک سوال تھا کہ ڈوسا ہوتا کیسا ہے, بخدا مطلب کہ مذاق نہیں کہہ رہا, یہ جو مدراسی ڈوسا ہوتا ہے یہ کیسا ہوتا ہے میں نے نہیں دیکھا تھا سنا تھا, میں سوچتا تھا اس کی مختلف شکلیں لاتا تھا اپنے ذہن میں. جب امام اس کے سامنے خدا کو ثابت کر رہے ہیں آپ اس کے سامنے سوال ایک بار یہ ہوتا تو ہے لیکن یہ ہوتا کیسا ہے, مطلب اپنی بات بتا گولے گنڈے کی طرح ہوتا ہے کلفی کی طرح ہوتا ہے, اب آپ ڈوسے کو لفظ کو سوچ کے کہہ رہے ہیں کہ کس طرح سے ہوتا ہے, یہ ہے کیسا ہے کیا چیز ہے. امام نے شیخ بے خلاف اشیاء چیز ہے لیکن کسی بھی چیز کی طرح نہیں ہے یہ سمجھ لو. جو اثبات عبادت میں اپنے اس بات کو ایک معنی کی کو ثابت کر رہا ہوں, یعنی کیا مطلب, یعنی امام فرما رہے ہیں کہ ایک حقیقت کو ثابت کر رہا ہوں, اس طرح سے نہیں سمجھو کہ میں چیز کو ثابت کر رہا ہوں. تم دیکھ رہے ہو کہ ایک گھوڑا ہے, یہ گائے ہے, یہ بیل ہے, یہ بھینس ہے, یہ بکرا ہے, امام کے زمانے میں آج کے یہ چشمہ ہے, یہ موبائل ہے, یہ ٹشو کا ڈبا ہے, وہ خدا ہے. میں ایک حقیقت کو ثابت کر رہا ہوں, میں جو تم نے کہا فما ہوا خدا کیا ہے اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے. وَأَنَّهُ شَيْءٌ بِحَقِيقَةِ شَيْئِيَّتِ, خدا ایک ایسی چیز ہے کہ جس کی اپنی ایک حقیقت ہے, وہ کسی اور چیز سے نہیں ملتی جلتی ہے. امام نے ایک لفظ ہمیں کہا بِحَقِيقَةِ شَيْئِيَّتِ, اس کو چھوڑ دیں, میرے خیال سے وہ ایک چیز ہے حقیقت باقی وجود رکھتی ہے, حقیقت کو وجود رکھتی ہے مگر فرق یہ ہے دوسری چیزوں میں, اس میں لا جسم ولا صورت ولا یحس ولا یجس ولا یدرک بالحواس الخمس, نہ اس کا کوئی جسم ہے نہ صورت ہے نہ اس کا احساس کیا جا سکتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ اگر آپ یہاں پر رکھیں تو آپ کو ایک ٹھنڈک کا احساس ہوگا, احساس نہیں کیا جا سکتا. ولا یجس یعنی اس کی جستجو کسی اور چیز کی طرح نہیں کی جا سکتی, اس کی کھوج میں لگو تو تمہیں دکھ جائے کہاں پر ہے یہاں پر ہے وہاں پر ہے. حواس خمسہ کے ذریعے اس کو درک نہیں کیا جا سکتا, حواس خمسہ آپ کو پتا ہے فائیو پانچ جو ہماری سینسز ہیں. اب یہاں تک جو امام نے بات کی ہے وہ کس چیز کے بارے میں بات کی ہے کہ جو ہم ظاہری چیز کو دیکھتے ہیں, جبکہ امام یہ نہیں کہنا چاہ رہے کہ یہ ٹشو کے ڈبے کی طرح نہیں ہے, موبائل کی طرح نہیں ہے, لیکن کیا مثال کے طور پر ہمارے ذہن میں جو تاج محل کی تصویر آ رہی ہے اس کی طرح ہے؟ آپ کے ذہن میں تاج محل, مینار پاکستان, خواجہ سب کا مزار, آپ اپنے ذہن میں لائیے, ہے نا ہمارے ذہن میں آ رہا ہے. اور اگر ہم آنکھ بند کر کے دیکھیں تو وہی بڑی سی ایک چیز آ رہی ہے, چھوٹا سا ذہن ہے آ رہی ہے. اب امام کے سامنے ایک مشکل آ رہی ہے, امام نے کہا کہ وہ نہ جسم ہے نہ یہ ہے نہ یہ ہے نہ یہ ہے, چیزوں کی طرح سے نہیں ہے. تو یہ امام نے تو منع کر دیا کہ چیزوں کی طرح سے نہیں ہے, تم چھو نہیں سکتے, چکھ نہیں سکتے, دیکھ نہیں سکتے. اب یہ راوی کا ذہن کیا جا سکتا ہے, میں اپنے ذہن میں تصور کر سکتا ہوں بیٹھ کے, خدا مطلب اللہ کو اللہ کروں گا بس ذہن میں کچھ تو کچھ آ جائے گا خدا. امام کہہ رہے ہیں لا تدرکہ الاوہام,
وهم اسے در اچھا وہم جو یہاں پر ہے وہ ہمارا اردو والا وہم نہیں ہے کہ وہم یہ وہم آئندہ کی جو آتی ہے اس میں عقل خیال جو تم اپنی سوچ میں لا سکو تم اسے درک ہی نہیں کر سکتے. اس طرح کی بات نہیں کہ تم نے سوچا مولا اپنا رسول اللہ میں گیا تھا بس خانہ کعبہ مسجد حرام دیکھی میں نے بہت بڑی تھی آگے بندے کی دوبارہ اپنے ذہن میں لا سکتا ہوں تو خدا اس طرح تو نہیں یہ بھی کہہ رہا ہوں یہ اس طرح سے بھی نہیں. لا تنقصوا الدهور ولا تغيروا الاسباب زمانہ حالات اس کو تبدیل نہیں تبدیلی نہیں لاتے اس کے اندر اس میں کوئی چیز کم نہیں کرتے. اگر ایک پہاڑ رکھا ہوا ہے اپنی جگہ پر ہوا آئے گی طوفان آئے گی بارش آئے گی طوفان آئے گا بارش آئے گی وہ پہاڑ جھڑتا جائے گا ریزہ ریزہ ہوتا جائے گا خدا کے اوپر زمانہ اور اس طرح کی کوئی چیز کوئی اثر نہیں ڈال سکتی. یا تو ایک بات ختم ہو گئی اگلی روایت ہے لیکن میں ایک بات کہوں واقعی کہ ایک ہمارے جو علماء بزرگ ہم لوگ ایسی بات کرتے ہیں روایت پڑھتے ہیں حدیث آئمہ کے بارے میں حضرت عباس یہ بوجھا کر سکتے ہیں امام حسین یہ طاقت ہے بتانے تک بھی نہیں کیا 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 یہ ہم لوگ کوئی بڑا کام نہیں کر رہے سب کچھ ثابت ہو چکا ہے پیچھے سے. واقعی مشکل کام شیخ مفید کے لیے تھا شیخ طوسی کے لیے تھا کہ ابھی روایت آئی ہے اس کو کیسے ہدف سے اتارے کیسے حذف کریں لیکن انہوں نے ڈٹ کر جم کر ہر معارف تشیع کو جو کہ انسانوں کے مزاج کے بالکل خلاف ہے کیا آپ ایک ہفتے جیسا آدمی چلنا پھر رہے ستون کو اشارہ کرے ارادہ کرے سونے کا ہو جائے گا ایمان کر تو بھائی اس کے اوپر تو یہ لوگ گھبرائے نہیں کتنا تعبد تھا کہ امام سے احادیث آ رہی ہے اگر امام سے احادیث آ رہی ہے اب اس کو ثابت کرنے کی کوشش کرو یہ بہت بڑی بات ہے ان ہمارے علماء کے تعبد کی اور ان کے ایمان کی. بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ مثلا اگر آپ سے پانچ کوئی اعتراض کر دے آ کر مثلا مسواک کرتے ہیں چوبے آگ سے جو آگ کی لکڑی ہوتی ہے تو رسول خدا کرتے تھے اس سے کوئی چار اعتراض کر دے آ کر تو آپ کی پریشان ہو جائے گا کس طرح سے اس کا دفاع کریں صحیح یا اور جو ہمارے مذہب کی چیزیں لیکن یہ تو بالکل خلاف گئے ہمارے علماء کس کے اس زمانے کے جو عمومی افکار تھے دوسرے لوگ آپ کی بات نہیں مانتے آپ کی سب باتیں کر رہے ہیں اس سے پہلے آئمہ کو دیکھیے آپ سب سے زیادہ جو رسول خدا کی آبرو اور عزت کا خیال ہے وہ چھٹے امام کو پانچویں امام کو کوئی ایک شائبہ نہیں ملے گا آپ کو کہ امام کہیں پر خدا کے وجود کو اس طرح سے کر دیں کہ ہماری زبان میں گھوما دے آدمی کو کہ بھائی یہ بول دیا تو یہ توحید چلی جائے گی رسول خدا کے بارے میں کیا کہنا تھوڑا سا گھوما دیں اس کو تھوڑا سا چلا دو فارسی میں کہتے ہیں سر میں شیرہ بند ہو مطلب بےخوب بندہ کہ اس کو چلاؤ ابھی بعد میں پھر دیکھیں گے. امام کتنے جرت کے ساتھ آ کر یہ بات کہہ رہے ہیں ابھی آپ یہ بات کہیں گے چھٹے امام امام معصوم ہے آپ کے رسول خدا کا پوتا ہے یہ وہ کہہ رہا بھائی یعنی جب مدینہ میں یہ کہا جا رہا ہے خدا کے ہاتھ بھی ہے پیر بھی ہے کیفیت معلوم نہیں ہے وجود معلوم ہے تو یہ آدمی آ کر کہہ رہا ہے کہ نہ تم اسے درک کر سکتے ہو اور یہ سمجھتے تھے کہ عقل میں بھی وہ نہیں آ سکتا تو سامنے والا کہہ سکتا بھائی یہ پھر کیا چیز ہے یعنی آپ ایک چیز کو اس طرح سے ثابت کر رہے ہیں کہ وہ آپ اس چیز کو خراب کر رہے ہیں آپ کہہ رہے نہیں سمجھ سکتے نہیں سمجھ سکتے. اب وہ ایک ہندوستان میں ایک قوم ہے اس کا نام نہیں دوں گا میں سب جانتے ہیں صحیح ہے تو وہ ہماری لاہور سے اس کی سردیں ملتی تو وہ کہنا ہے کہ اس نے کہا کہ سردار جی جو ہوتے ہیں اس نے کہا کہ جی پولیس سراج جو ہے وہ گئے کوئی مولانا واس کرنے کے لیے اس نے پولیس سراج جو ہے وہ کیسا ہے اس نے دیکھو مسلمان جو ہے یہ کم کرو گے یہ کم کرو گے بال سے زیادہ باری کے تباہ سے زیادہ تیز ہے نیچے جھرنا میں اوپر یہ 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 پہ کر کھڑائے گا تو سردار جی نے کہا بھائی ایک دفعہ بول دو کہ خدا چاہتے ہی نہیں کہ گزرے اسے خدا نے کھیل کیا بھائی صحیح تو یہ جو روایت ہے نا آپ کہہ رہے ہیں کہ خدا کو درک نہیں کیا جا سکتا اسے چھوا نہیں جا سکتا اچھا عقل میں آ سکتا ہے صرف عقل میں بھی نہیں آ سکتا یعنی آپ اس چیز کو ثابت کر رہے ہیں کس طریقے سے کہ اس تک پہنچنے کے ہر رستے کو بند کر کے کہہ رہے وہ ہے یہ واقعی علمی معجزہ ہے علمی جرات ہے یہ کہ آپ یہ کھڑے ہو کر کہیں کہ یہ ہے بھائی دین خالص خدا اس طرح سے ہے تو یہ بہت اگر چھٹے امام کو آپ امام نہ بھی مانیں تو یہ علمی جرات بتاتا ہے کہ امام قرآن کی اسی آیت کو لے کر دات اتری بود افسار ہماری اتری بود افسار اس کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں اور ہمارے جو نوجوان بچے کبھی کبھی گفتگو ہوتی ہے تو وہ اس پورشن اس حصے کی طرف آئیں پر کہ اپنے دوستوں کے ساتھ جو بھی گفتگو ہوتی ہے دوسرے جو مذاہب اور دین والے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں جرات دیکھیں ہم ایک آدمی میں کہ وہ آپ کے سامنے ثابت کر رہا ہے کہ خدا اس کے بعد نتیجہ کیا نکلے گا نہیں یہ خدا ایک دفعہ بول تو بھائی خدا گزرنے نہیں دینا چاہتا پورے سراج سے جہاں پر تو پتا تو ایک دفعہ خدا نہیں ہے یہ سب ایک
کیه تماشا دی امام کہہ رہا ہے وہ جو امام رضا وادی روایت دوسری تھی امام نے کہا اس کو کوئی چیز نہیں سمجھ سکتی کوئی درک نہیں کر سکتا وہ کہتا پھر دہی ہے نا امام نے کہا بھائی لکھا بھائی ایک بار کا تو نہیں ہم نے تو کہہ رہا دہی ہے ہم کہہ رہے ہیں تو یہ اب کہاں سے چیز ایک ہے لیکن دو نتیجے مختلف دکھاتے ہیں یہ بڑی عجیب بات ہے میں واقعی بھی سمجھ نہیں آتا کہ کس طرح سے اس بات کو آخری روایت دس منٹ ہے ہمارے پاس چھوٹی سی روایت ہے اور امام فرما رہے ہیں امام ابی جعفر اساتذہ اس نے امام محمد فاطر اللہ محمد اچھا امام یہ کہہ رہے ہیں یہاں پر بھائی دیکھو بیوقوفوں کے لیے روایت نہیں ہے یہ روایت عقل مندوں کے لیے کہاں سے کہہ رہے ہیں کفا دے اولی الالباب جو عقل خالص رکھتے ہیں ان کے لیے یہ بات ہو رہی ہے کافی ہے ان لوگوں کے لیے جن کی عقل خالص ہے بخلق رب المسخر کہ وہ رب کہ جس نے ہر چیز کو مسخر کر دیا ہے اس کی مخلوقات کافی ہے تمہارے لیے خدا کے وجود کو دیکھنے کے لیے وَبُلْكِ الرَّبِّ الْطَاهِرِ اور اس خدا کی بادشاہت کی جو رب ہے اور طاہر ہے ہر چیز پر غلبہ پا لیا اس نے جلال رب الظاہر اور وہ جلال اور عظمت اس رب کی جو ظاہر ہو چکی ہے ودور رب الباہر اور اس رب کا ودور کی جو باہر ہے باہر باہر نقول یعنی کیا کہتے ہیں باہر کا مطلب یہ ہے کہ جو پودا کرنا تھا اس کو استعمال کیا میں وہاں دیکھ رہا تھا باہر نفوذ یعنی بہت ہو جاتا دم رہ جاتا ٹھیک ہے حضور رب باہر اللہ کا حضور ہے کہ جو ہر چیز ہر کوئی بھی اس دور کو دیکھے تو بہبود ہو جاتا ہے وہ سمجھ نہیں آتا اس کے کیا کرے برہد رب صادق اس رب کی برہد اور دلیل جو صادق ہے وہ بنت کبھی السنت عباد اور دیکھو کس طرح سے خدا نے اپنے بندوں کی زبانوں کو چلایا گفتگو کروائی ہے بابا ارسل به الرسل اور کس طرح سے اس نے رسولوں کو بھیجا ہے اپنے بندوں پر کیا چیز نازل کی ہے یہ سب کی سب چیزیں جو ہے کافی ہے کس لحاظ سے کافی ہے دلیل اللہ رب پروردگار کے وجود کے لیے کافی ہے کن کے لیے لولی دلبا یعنی انہیں چیزوں کو دیکھو تمہاری سمجھ میں آ جائے گا خدا وجود رکھتا ہے اب اگلا جو چیپٹر ہے وہ ہے کہ خدا کو شیخ کہا جا سکتا ہے یہ اب دس سال دس منٹ ہے تو اس کو میرے خیال سے چھوڑ دیں اس کو یہ کافی تمہیں ضرور دے جب محبت اگر سوال ہے کہ اگر لیٹ سے یہ جو بات یہ اس میں اگر ایک زندیق آتا ہے زندیق پوائنٹ آف ویو سے اگر بات کریں ایک زندیق آتا ہے ہم اس کو لے کر آئے مادیت کے حساب سے ہی اس کو لے کر آئے وجود خدا تک اس کو یہ دکھاتے رہے مثال کے طور پہ اس کو انڈے کی مثال دی یہ جتنے بھی آیات آفاقی ہیں ساری دکھاتے مادیت کے ذریعے اس کو لے کر آئے ایک پوائنٹ پر کہ جہاں اس کو کنوینس کیا کہ خدا موجود ہے اب یہاں پر جیسے آپ نے کہا کہ دو اسکول آف دو مطلب نظریات ہیں ایک یہ ہے کہ ایک یہ کہہ رہے ہیں اب اس پوائنٹ پہ آگے کہہ رہے ہیں کہ خدا جو جس کے وجود تک تم کو مادیت کے ذریعے لے کر آئے وہ خدا خود نظر نہیں آئے گا مطلب لیٹ سے رویت کے خلاف ہیں دوسرا جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ صحیح اس کے ہاتھ پیر ہیں اب زندیق اس پوائنٹ پہ کھڑا ہو کر کہاں جائے گا مطلب ہم اس کو مٹیریلسٹکلی لے کر آئے وجود خدا تک وہاں تک لے کر آئے اس کو ثابت کیا کہ خدا ہے اب وہ آ کے یہاں پہ پوچھتا ہے کہ بھائی اب جیسے اس میں تھا کہ اب بتاؤ کہ کیسا دکھتا ہے خدا ہم یہ ہم لوگ کا عقیدہ یہ ہے کہ خدا نظر نہیں آئے گا مثال دیتی بدل کا ایک پتیلی ہے اس میں سے آپ جو ہے وہ جب آپ سے کہا جائے آئس کریم نکال دیے آپ آئس کریم نکال دیں پھر کہا تھا گرم سوپ نکال دیے آپ ہاٹ ڈالی گرم سوپ نکال دیں پھر آپ سے کہا جاتا ہے اس میں سے بریانی نکال دیا بریانی نکال دیں پھر آپ سے کہا جاتا ہے اس میں سے پائے کا سالن نکال دیے ٹھیک ہے پائے کا سالن نکال دیا تو ایک سوال تو وہاں سے ہے کہ یہ جو چیزیں نکل کے آ رہی ہیں یہ ایز اٹ از اس پتیلی میں نہیں ہے یہ بات واضح ہو جائے گی نا اگر آئس کریم اسی طرح سے آئس کریم کی طرح سے ہوتی تو پگھل جاتی یا آئس کریم پگھل جاتی یا بریانی جم جاتی یہ بات ہے نہیں اب تو اس جسمانی وجود کے ساتھ نہیں ہے یہ جہاں سے کہ آ رہا ہے اس جسمانی وجود کے ساتھ نہیں ہے اور وہ دکھنے میں بھی وہ مطلب اس اپنے اس وجود کے ساتھ نہیں وہ کہاں ہے یہ پچھلے ہفتے بات ہوئی تھی ٹھیک ہے وہ کہاں ہے کچھ نہیں پتا کہاں ہے اس کا مطلب وہ ایک ایسی جگہ سے آ رہے ہیں کہ جہاں پر یہ اپنے حقیقی فارم پہ نہیں ہے اس طرح سے ایک جگہ سے نکل کر آ رہا ہے وہ جگہ کہاں پر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو پتیلی ہے اس کو پتیلی کو اگر کسی کے سامنے ایسی پتیلی ہے دیکھو
वो ये मान लेगा कि इसके अंदर या तो कुछ नहीं है, ये अगर है तो हम देख नहीं सकते, क्योंकि ये इतनी मुख्तलिफ मुतजाद चीजें निकल कर आ रही है कि कोई भी चीज अपनी इसी स्टेट में उसके अंदर हो नहीं सकती। तमुमकिन यहां तक बात बात है, परेशान हो गया मन क्या है, इसका मतलब इस स्टेट में इस हालत में नहीं है हम, ठीक है। अगर नहीं है मतलब अगर हम इस पतीले को खोल कर देंगे तो इसमें हमें आइसक्रीम बिरयानी नजर आ जाएगी, तो ये कैसे बिरयानी आइसक्रीम को नहीं पिघला रही है या आइसक्रीम बिरयानी को क्यों नहीं फ्रीज कर रही है, इसका मतलब ये अपनी इस हालत में नहीं होनी चाहिए। अगर अपनी इस हालत में नहीं है तो फिर किस हालत में, इसको सिंपल करूं, ये जो इतने मुतजाद वजूद आलम गैब से, अब गैब बन गया आप मुसलमान बन के बात करें, ये जो इतने मुतजाद वजूद आ रहे हैं, और मतलब आप कहें कि भाई खुदा ने बिल्ली को बनाया, चले इसको और सिंपल करें, खुदा ने बिल्ली को बनाया, तो जो बिल्ली को बनाया है तो नाउज़ुबिल्लाह मतलब बिल्ली से कोई मिलता जुलता वजूद होगा उसका, बिल्ली को बनाया उसने, ठीक है। आपने कहा हाथी भी आ रहा है आलम गैब से, हाथी भी पैदा हुआ, तो हाथी और बिल्ली चले फिर भी ठीक है, उसके भी चार पाँव, उसके भी चार पाँव, उसकी भी दो, इसकी भी दो, समझ में आ जाती है बात। एकदम से हमने वो तितली को बना रहा है, सही, वो चूटी को बना रहा है, ये जो इमाम भी फरमा रहे हैं ना, शायद इसकी तशरीह की जा सके कि मुख्तलिफ चीजें बन रही है मुतजाद बिल्कुल, और जो आलम कौन में इस आलम कायनात में मुतजाद जो उमूर पैदा हो रहे हैं, कभी हवा चल रही है कभी हवा रुक रही है, इसका मतलब है कि ये अपनी इसी हालत में या कहीं पर नहीं, ये कहां से भाई, अगर हवा तेज चल रही है तो फिर तेज चलती रही है, रुक गई तो कहां चली गई ये हवा, इसका मतलब ये किसी और जगह से होकर आ रहे हैं कि जहां पर ये इस हालत में मौजूद नहीं है। ये तो बात मान लेंगे ना, कि जो आइसक्रीम निकल के आई पतीली में से आई, अभी कहीं और से आ रहे हैं, अभी जो कहीं और से आ रहे हैं तो हवा इस बात पर कादिर है क्योंकि जब चाहे चल जाए, तो ये इमाम की पिछली हदीस दूसरी दो हफ्ते पहले इमाम ने कहा भाई अगर ये खुद कादिर है तो रात ही रहे ना, फिर दिन नहीं आए, अगर ये हवा खुद से चल रही है तेज झक्कड़ तो ये चलती रहे, रुक कैसे, रुक कैसे रही, और अगर हवा साकिन है तो ये सुकून के बाद इसमें हरकत कैसे आ जाती है, और उससे पिछली रिवायत थी पिछले हफ्ते कि खुदा ने अपनी कुदरत तुम्हें दिखाई है कि हंसते और रोने के बाद बीमार हो जाते हो सेहत के बाद, तो ये सब चीजें मुतजाद चीजें है ना, इसका मतलब ये कहीं से आ रही है, ये तो बात है, फर्ज कीजिए कि हम जिद्दी हैं यहाँ पर, कहीं से आ रही है नहीं आ रही है, ये तो बात मान रहे हैं ना, कहीं से आ रही है, ये तो बात मान रहे हैं नहीं है और आ रही है कहीं से, अगर वो अपने इसी वजूद की तरह से हो किसी जगह पर, मिसाल के तौर पर, मिसाल के तौर पर हार्ड डिस्क है, वहां पर पूरी किताबें हर अंबार है, तफसीर है, क्या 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 चीजें, वो अपने इसी वजूद के साथ एज इट इज है, नहीं हो सकता, क्योंकि ये इतनी बड़ी है, वो हार्ड डिस्क इतनी सी होती है, और उसमें सिर्फ ये किताब नहीं, उसमें 10,000 किताबें और हैं, इसका मतलब वो इस तरह से नहीं है जो जो जिस तरह से लिखा हुआ है, ठीक है, किसी और तरह से है, ठीक है, किसी और तरह से, वो कैसी तरह है वो हमें नहीं पता किस तरह से, वो फिर एकदम से मॉनिटर में निकल के आ जाती है, तो अगर ये खुद अपने आप को हार्ड से निकाल के मॉनिटर में ला दी है तो ये अभी क्यों लाएंगे जब मैंने बटन दबाया, कि पहले खुद बहुत क्यों नहीं आ गई, अब अपन के वायरस आया था तो हो जाता है, वायरस खुद एक वजह है, वायरस खुद एक कंप्यूटर यूज करने वाला आदमी है एक तरह से, तो यहां पे हम ये बात करना चाह रहे हैं, हर चीज तो अगर ये कहो कि कहीं पे थी ये बात फरमाना चाह रहे हैं, बहरहाल एक चीज है कि जो इन सब चीजों को निकाल के गैब से वजूद में लेके आ रही है, और जब वो गैब से वजूद में आ रहे हैं ऐसा नहीं कि हाथी पैदा हो तो फर्श की उसके ऊपर बिल्ली का चेहरा लगा हो, हाथी के सींग दांत की वजह सींग की तरह हो, ठीक है, हद तक आप कहेंगे नहीं ऐसा हो रहा है जेनेटिकली, बात चीजें जो ट्रांसफॉर्म हो रही है तो उसमें ये हो रहा है इस तरह की चीजें, तो फिर दोबारा वो साइंसदान कहते हैं कि जीन्स के अंदर ये खराबी है, जीन्स के अंदर आप उसको टच करेंगे तो ये सब मसाइल पैदा होते हैं, इसका मतलब है एक क्या कहेंगे उसको, एक ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज कहेंगे तो मेरे ख्याल ऑर्गेनाइज फॉर्म में चीजें मौजूद है, कि जो ये कह रही है कि हमेशा ये तो इमाम ने अड्डे की मिसाल दी, अगर आप परिंदों की अगर आप जानवरों में देखिए जो अफजाइश नस्लें जानवरों की होती है नस्ल बढ़ती रहती है उसमें ये क्यों देखो कोई बकरी जो है बिल्ली के बच्चे को पैदा करते हैं, इसका मतलब है कि जो मानता जा रहा है जो रहम है वो उसको उसी तरह से परवान चढ़ा रहा है, कोई उसमें आकर कोई तब्दीली ला सकता, अगर तब्दीली लाएगा तो जेनेटिक्स वो जो उसकी जो चीज है उसमें तब्दील आएगा, डीएनए में तब्दील लाएगा जब यहां में तब्दीली आएगी, ये खुद इस बात की दलील है कि उसको किसने बनाया इस तरह से एक खास फॉर्म में
कि जो ये काम करे बात अपने आप को नहीं बदल सकता, ये पहले बात हो गई, जवाब देना बदल दिया। सबसे अच्छा एक वाक्य हमारे एक दोस्त सुना है कि उसको उसको दफन किया तो उसने जो तलबी मजदी कुछ भी नहीं आती, उसने पढ़ दिया उसको दो आदमी थे, उसके बाप था बहुत, उसका जबरदस्त दफन कर दिया। तो और फिर वहा पाता उसे रात को ख्वाब में देखा कि भाई बहुत अच्छी जगह पर, उसने कैसे कह दो भाई जिसने दवा से जनता पढ़ाई थी ना, उसने मुझे अली नबी तालीम की जबादत में दिया था, तो उसने जिसकी जबादत में दिया उसने पूरी अकीदे के साथ दिया था और पूरा मसला खुद बहुत सही हो गया। अब इसका ये फिकी मसला नहीं है कि आप कहें भाई मेरी तलकी छोड़ दो, यानी सबसे बड़ी चीज ये है कि वाकई वजूद है बासुरी जो है और वजूद है ये खुद एक खुदा के वजूद की दलील है कि एक आदमी किस तरह से, और लोगों ने गर्व किया इसके ऊपर, लोगों ने लिखा है कि भाई मतलब जो समाजी लिहाज से छठे गांव को आपने जाफर मोहम्मद एक आदमी है उस नस्ल से वो किस तरह से रह रहा है, अली नबी तालीम किस तरह से रह रहा है, लोगों ने इसमें लिखा गर्व किया। ये खुद दलील है कि कोई नजरिए मानता था अली नबी तालीम, बड़ा स्ट्रांग नजरिया था कोई, और ये सब बातें आप अलबों को अगर इमाम मासूमदा की बात है और उनकी समाजी जिंदगी को लेकर अच्छे तरीके से तजो तहरीक करें तो तब भी उसकी बहुत वाकई उनको खुदा जजा खैर है जिन लोगों ने इस तरह से बात की है, तो तब भी अलबों की समाजी जिंदगी को लेकर चले तो लगेगा कि ये आदमी किसी मजबूत किरदार का मालिक है और ये एक कयामत पर यकीन करता है कि भाई पढ़ने के बाद जवाब दे जरूर, ये जिंदगी बता रही है अलबों की। अगर लोगों ने जो मौजूद अगर जाफर इब्न मोहम्मद मोहम्मद इब्न अली या अली दोसन एक लफ्ज भी नहीं कहते, एक हदीस की बताते कोई सही मसल जाती है नहीं कुछ नहीं होता, तब भी हम ये कह सकते थे कि नहीं ये कोई चीज है जिस पर ये ईमान रखे, ये भी तो इन सब बातों को छोड़कर इसको बदलते हैं।